بسم اللہ الرحمن الرحیم هو الذي بعث في الأميين رسولا وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر الذين يتبعون الرسول النبي الأمي صدق اللہ مولانا العظیم جو لوگ پیروی کرتے ہیں اس رسول کی اس رسول کی جو نبی ہے اور نبی بھی امی ہے نبی اور امی کا جوڑ کیا ہے یہ خاص نقطہ توجہ طلب ہے لفظ نبی نابا ان سے نکلا ہے نابا ان کا معنی ہے خبر تو نبی کا معنی ہے وہ ذات جو باخبر آگے فرما دیا الامی ایسا باخبر ہے نبی کہ امی ہے اور امی کہتے ہیں جو کسی سے کچھ نہ پڑا ہو اب یہ جو لفظ امی ہے اس کے دو ترجمے ایک با خبروں کا ترجمہ ہے ایک بے خبروں کا ترجمہ ہے تو بے خبر لوگوں نے قرآن کا ترجمہ کر کے امی کا ترجمہ کیا ماض اللہ ان پڑھ تو جو امی کو ان پڑھ کہتا ہے وہ خود بے خبر ہے دوسری طرف قرآن نے فرمایا رسولا اللہ کی ذات وہ ذات ہے جس نے امیوں میں اپنا رسول بھیجا من ان میں سے کیوں یتلو علیہم آیاتی تاکہ ان پر ہماری آیتیں پڑھے اور بھیجا ان پڑھوں میں تاکہ انہیں پڑھائے یہ بات سمجھ میں نہیں آتی ان پڑھوں کو پڑھانے کے لیے کبھی ان پڑھ بھیجا جاتا ہے اس سے بڑا مزاق کیا ہوگا اللہ پاک فرماتے ہیں اس رسول کو ان پڑھ کہنے والوں سنو انپڑھوں کی طرف تو بھیجا ہے اور بھیجا میں نے ہے اگر میں نے ان پڑھوں کی طرف پڑھانے کے لیے ان پڑھ بھیجا ہے سو اس تصور کی نفی ہو گئی فرمایا پیروی کرو اس رسول کی جو نبی ہے یعنی باخبر ہے تو پتا پھر معلوم ہوا باخبر ہے تو امی کا معنی کیا ہوا یہ تو پتا چل گیا کہ حضور کا امی ہونا اس سے مراد نہ بے خبر ہونا ہے نہ پڑھ ہونا ہے تو نبی کے ساتھ امی کا لفظ جوڑنے کا مطلب کیا ہوا تو فرمایا سنو اس رسول کو بھیجا ہے جو باخبر ہے مگر امی کہنے کا مطلب یہ ہے اس ساری کائنات میں کسی اور نے اسے کوئی خبر نہیں دی ساری خبر اس کو خدا نے دی ان پڑھوں کو پڑھانے کے لیے آیا ہے مگر چونکہ امی ہے اس لیے دنیا میں کسی سے پڑھ کے نہیں آیا صرف اللہ سے پڑھ کے آیا ہے اگر دنیا میں کسی سے پڑھ کے آیا ہوتا تو پھر جس سے خود پڑھ کے آیا ہوتا وہ اس کے پڑھائے جانے سے خارج ہو جاتا یہ تو آیا ہے کہ ہر ایک کو پڑھائے تو جو ہر ایک کو پڑھانے آیا ہے وہ خود کس سے کیا پڑھے گا سب کچھ خدا نے پڑھا دیا اور کب سے پڑھایا جو بات بڑی اہم ہے وہ یہ کہ لفظ ام لفظ ام سے امی ہے ام کا ایک معنی ہے ماں ماں کو عربی میں ام کہتے ہیں تو اشارہ ماں کی گود کی طرف چلا گیا اور فرمایا یتبعون الرسول النبی الامی چونکہ ایک عیسیٰ علیہ السلام بھی تھے جب ان کی والدہ حضرت مریم انہیں لے کر آئیں اور ان کو پنگوڑے میں رکھ دیا پنگوڑے میں تو لوگوں نے پوچھا کہ مریم تمہاری ماں تو ایسی نہ تھی تم ایسی کہاں سے بن گئی یہ بغیر شادی اور بغیر باپ کے یہ بچہ بیٹا کہاں سے لائی حضرت مریم نے پہلے ہی اس کا جواب اللہ پاک سے لے لیا تھا کہ باری تعالیٰ لوگ مجھے کہیں گے تو کیا جواب دوں تو اللہ پاک نے فرمایا تھا چپ رہنا اور اس عیسی کی طرف اشارہ کر دینا اور کہنا میرا روزہ ہے میں کلام نہیں کر سکتی خود اسی آنے والے سے پوچھ لو اسی آنے والے سے پوچھ لو ماں ام بولی اسی امی سے پوچھ لو انہوں نے پوچھا کہ یہ چھوٹا بچہ پنگورے میں یہ کیا بولے گا تو وہ بول اٹھے قال انی اللہ پنگورے میں بول اٹھے کہ تم پوچھ کر تو دیکھو میں اللہ کا بندہ ہوں اور اللہ کا رسول بن کے آیا ہوں اور اللہ نے مجھے کتاب دی ہے اور اللہ نے مجھے نبی بنایا یہ عیسیٰ علیہ السلام نے اعلان کیا اپنی بے صدقہ کا مگر توجہ طلب بات ہے یہ اعلان پنگوڑے میں کیا یہ اعلان پنگوڑے میں کیا کہ اللہ نے مجھے نبی بنایا اللہ نے مجھے کتاب دی اور میں جہاں ہوں میری وجہ سے برکت ہی برکت ہوگی جب پنگوڑے میں عیسی علیہ السلام نے یہ جواب دیا تو پورا قرآن پوری انجیل میں عیسیٰ علیہ السلام کو امی نہیں کہا گیا انہوں نے علم کا ظہور پنگھوڑے میں کیا جب آقا علیہ السلام کی باری آئی تو فرمایا یتبعون الرسول النبی الامی جو لوگ اس رسول کی پیروی کرتے ہیں جو نبی ہے اور نبی امی ہے یعنی یہ وہ باخبر نبی ہے کہ اسے ساری خبر اس وقت سے تھی جب امی ماں کے پیٹ سے نکلا یہ ماں کے پیٹ سے عالم بن کے نکلا ہے ماں کے پیٹ سے باخبر ہو کے آیا ہے لوگ دنیا میں آ کر خبر لیتے ہیں یہ ماں کی پیٹ میں باخبر تھا اللہ اللہ حضرت عباس فرماتے ایک دن عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے بچپن میں جب آپ پنگوڑے میں تھے بات پنگوڑے کی ہو رہی تھی پنگوڑے میں تھے تو بڑی عجیب بات ایک روز میں نے دیکھی تھی ایک روز میں نے بڑی عجیب بات دیکھی تھی حضور علیہ السلام نے فرمایا چچا عباس بتا تو صحیح کیا بات عجیب دیکھی تھی انہوں نے عرض کیا حضور میں آیا آپ پنگوڑے میں تھے آپ کے پاس کوئی اور آپ کو کھلانے والا نہیں تھا تو آپ لیٹے تھے میں آپ سے ملنے آیا حضرت حلیمہ سادیا کے گھر کی بات ہے تو پنگورے میں تھے میں ملنے آیا آپ اکیلے تھے رات کا وقت تھا چودمی رات کا چاند چمک رہا تھا میں نے اچانک دیکھا آسمان کی طرف تو چودمی رات کا چاند دائیں بائیں ادھر ادھر ہلتا تھا بھاگتا تھا آسمان پر چاند حرکت میں تھا مجھے حیرت ہوئی کہ آسمان پر چودمی رات کا چاند آج معمول سے ہٹ کر نظام سے ہٹ کر اتنا تیزی سے گردش پذیر کیوں ہے اچانک میری نظر پنگوڑے پر پڑی آپ پنگوڑے میں تھے کھیل رہے تھے دونوں ہاتھوں کو جدر جدر میرے مصطفیٰ آپ کی انگلیاں ہلتی تھی چاند ہر جاتا تھا حضور علیہ السلام نے جب یہ بات سنی تو فرمایا چچا عباس آپ تو اسی بات پہ حران ہو گئے کیا میں آپ کو اس سے بھی ایک عجیب تر بات نہ بتاؤں فرمایا آپ میرے پنگورے کی بات کرتے ہیں کہ میں میں تھا تو چودمی رات کا چاند میرے ساتھ کھیل رہا تھا فرمایا مجھے اس رب کی عزت کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے پنگورے کی بات تو چھوڑیے میں اپنی ماں آمینہ کی گود میں تھا تو لوہ پر جب تقدیر کا کرم چلتا تھا اس کی آباد سب سے پہلے نئی ویڈیوز کو حاصل کرنے کے لیے شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کلک کریں